تو تمام اجناس کے تازہ اپ ڈیٹ اور تازہ قیمتوں کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں۔ اور دیکھا جائے فیڈ میں لا کے جانا صاحب، مکی کے ریٹ میں بڑا اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ آپ لوگوں کو گلا مڑے اکاڑے صاحب مکی کے حوالے سے اپ ڈیٹ کر رہے ہیں۔ آج گلا مڑے اکاڑے کے اندر مکی کے ریٹ میں بڑا اضافہ دیکھا جا رہا ہے، اور آج گلا مڑے اکاڑے کے اندر 10 سے 12 اچھے فیڈ کوالٹی مکے 2400 روپے سے لے کر 2500 کا درمیان سیل ہو رہی ہے، اور نارمل کوالٹی کا مال 2350 روپے تک گلا مڑے اکاڑے کے اندر سیل ہو رہا ہے۔ اور گندا مارکیٹ میں کچھ بہتری کا جان دیکھا جا رہا ہے، منجی مارکیٹ میں ملا جلا رجحان دیکھا جا رہا ہے، کپاس میں زبردست تیزی، اور اس کے ساتھ تل تلے کپاس اور سرسوں کے تازہ ریٹ سے آپ لوگوں کو آگاہ کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں آپ کا ہوسٹ احسن نیاز، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بزنس آئیڈیا۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو مکی کے حوالے سے آگاہ کرتے ہیں، دیکھا جائے تو اب فیڈ ملوں کے جانا سے مکی کے ریٹ میں بڑا اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ آج گلا مڑے اکاڑے کے اندر 10 سے 12 اچھے فیڈ کوالٹی مکے 2500 روپے تک سیل ہو رہی ہے، اور نارمل کوالٹی کا مال 2350 روپے تک۔ اور گلا مڑے آر ایف والا کے اندر 10 سے 12 اچھے فیڈ کوالٹی مکے 2200 روپے 2250 روپے تک 2000 روپے سے لے کر سیل ہو رہی ہے، ونڈا کوالٹی مکے 1400 روپے سے لے کر 1750 روپے تک۔ تو اب بات کرتے ہیں گندم کے ریٹ کا، والے سے بات کی جائے تو گندم مارکیٹ میں کچھ زیادہ فرق نظر نہیں آ رہا، اور انشاءاللہ امید کی جا رہی ہے آنے والے دنوں میں گندم مارکیٹ میں بہتری کے چانس بن سکتے ہیں۔ اور گندم کے قیمت کا والے سے بات کی جائے تو آج گلا مڑے ہرون آباد کے اندر گندم شرح بازار 2650 روپے، اور گلا مڈیا ہرون آباد کے اندر چکی کوالٹی گندم 2700 روپے سے لے گا 2750 روپے تک۔ اور پنجاب کے موتلے شہروں کے موتلے گلا منڈیوں کے اندر گندم کا زیادہ سے زیادہ ریٹ کی بات کی جاتا 2900 روپے، اور کم سے کم گندم کا ریٹ 2700 روپے ہے۔ اور گلا مڈیا لاہور کے اندر 2950 روپے، اور سندھ کے گلا منڈی کے اندر بھی گندم کے ریٹ میں ملا جلا رجحان دیکھا جا رہا ہے، 2800 روپے سے لے گا 2950 روپے، اور گلا منڈی کراچی کی بات کریں 7800 روپے سے لے گا 7850 روپے 102 کلو کے حساب سے۔ تو اب بات کرتے ہیں نئی منجی کی قیمت کے حوالے سے اور پرانی منجی کی قیمت کے حوالے سے آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ اور سب سے پہلے آپ لوگوں کو نئی منجی کی قیمت کے حوالے سے آگاہ کرتے ہیں، نئی منجی ایری سکس میں آج تھوڑا سا اضافہ دیکھا جا رہا ہے 20 روپے کا۔ اور ویسے بھی دیکھا جائے بارشوں کی وجہ سے اب منڈیوں کے اندر نئی منجی گیلا اور نمی والا مال آ رہا ہے، نمی والا گیلا مال ایری سکس نیا مال 2050 روپے تک، اور صاف ستھرا خشک مال 2250 روپے 2300 روپے تک۔ اور نئے منجے 15.09 کی ابھی بھی دیکھا جائے تو مارکیٹ کمزور دیکھی جا رہی ہے، 3000 روپے سے لے کر 3300 کا درمیان سیل ہو رہی ہے، اور 15.09 صاف ستھرا خشک مال 3450 روپے تک سیل ہو رہا ہے۔ اور پرانے منجی کے ریٹ کا والے سے بات کی جائے، پرانے منجے 15.09 1692 4000 روپے سے لے کر 4300 روپے میں، اور پرانی کائنات کی بات کریں 4400 روپے سے لے کر 4600 روپے 4700 روپے تک وی آئی پی مال۔ اور نئے تیل اور تلی کی بات کریں 13000 روپے سے لے کر 15000 کا درمیان سیل ہو رہا، کپاس میں زبردست تیزی 7500 روپے سے لے کر 8000 روپے میں، نئی سرسوں کی بات کریں 1200 روپے سے لے کر 6500 روپے میں، اور باجرے کی بات کریں 3200 روپے سے لے کر 3400 کا درمیان گلا منڈی آر ایف والا کے اندر سیل ہو رہا ہے۔